बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, अभी मुनाजरा जारी है व्हाट्सएप के ऊपर कादियानी मरज़ई मुरब्बी राशिद साहब से। तो आइए जी वो मुनाजरा देखें। मुस्लिम और अहमदी मुकालमा के अंदर मुनाजरा जारी है। यहाँ से गुफ्तगू चूँकि ये काफ़ी तवील हो चुकी है, तो वो सारी फिर गुफ्तगू मैं आपको ये सुनाता हूँ ताकि ये रिकॉर्डिंग पर आ जाए। यहाँ से पीछे से ये गुफ्तगू हुई है जी, ये सारे सुनने जी आप। ये हकीम राशिद साहब की ये आपको पता है कि मैं सिर्फ और सिर्फ फौरन याद करता हूँ। मैं आप मुनाजरा करके लड़ाई नहीं करता। मुनाजरा होता है सिर्फ। अच्छा, कमेंट करके बताना कि ये व्हाट्सएप की ऑडियो आपको क्लियर सुनाई दे रही है। कमेंट करिए। करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पे लगाइए। वो कह रहा है जी मैं मुनाजरा सिर्फ व्हाट्सएप पर ही करूंगा, मैं इधर उधर नहीं करता। अच्छा, नीचे फिर ये मेरी ऑडियो आई थी, इसी को मैंने टैग करके नीचे जवाब दी है। हाँ, ये वाली ऑडियो थी, ये मेरी ऑडियो है। उसके बाद जी हकीम राशिद साहब, मेरा भी शुरू से यही पॉइंट है। मैं यूट्यूब पर लाइव डिबेट करता हूँ, सवालों का जवाब देता हूँ। तो मर्जी है आपकी, ग्रुप में आप बैठे रहें और भी दोस्त आप उसके साथ सवाल जवाब कर लें। जब दिल किया आपका तो मुझे मेरे पर्सनल के अंदर मुझे बता दीजिएगा, तो फिर लाइव बात कर लें। अच्छा, आवाज क्लियर नहीं है। एक मिनट, मैं दोबारा स्क्रीन शेयर करता हूँ। अल्लाहु अकबर। कह रहे हैं कि वॉइस क्लियर नहीं आ रही। अब सुनिएगा जी मिस्टर, आप उस शेर को जब आपको नहीं समझ आ रही ना, तो वो बेहतर है कि आपके लिए कि वो ना पढ़े। ठीक है ना? और जो आपके अहमद रजा बरेलवी कह गए, वो क्या कह गए? मैं अदना सा कुत्ता हूँ गौस पाक का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी नहीं। गौस पाक को चढ़ा दिया ऊपर। और एक जगह पे वो फरमा रहे हैं, मैं आला नस्ल का कुत्ता हूँ। एक जगह पे अदना सा कुत्ता हूँ, एक जगह पे आला नस्ल का कुत्ता हूँ। यार, आप बता दें आवाज क्लियर है कि नहीं, कमेंट करके बताइएगा। और दूसरी जगह पे आपके ये फवाद काबिल साहब आए तजवीज़ हैं। में वो भी फवाद साहब माइक म्यूट हटा के मुझे बताइएगा वॉइस क्लियर है। हेलो, फवाद अहमद साहब आए हैं।
हेलो, चलो फवाद साहब का अपने नेट का इशू है, चलें बहरहाल। भी कहते चले गए हैं। मैं गौस पाक के कुत्तों का कुत्ता कुत्तों का कुत्ता हूँ। आपके इलियास कादरी भी वो यही कहते हैं। ठीक है, ये तो आपके उस शेर के जवाब में है, क्योंकि आप उस शेर को समझ नहीं पा रहे हैं। उन्होंने एक आजिज़ी में कहा है अपने आप को, तो जो कुत्ता कह दिया वो पूरे का पूरा ही एक उसके अंदर भी है, उसके पास भी है जहर नफरत। अब ये समझिए कुत्ते के अंदर भी है जो अपने आप को, आपके अहमद रजा बरेलवी साहब कुत्ता कह रहे हैं अपने आप को, और सारी कौम को बरेलवियत को कुत्ता कह रहे हैं। अच्छा जी, यहाँ पर ये पोस्ट मैंने सेंड की है, ये पोस्ट आप एक दफा देख लें और ये मैं एक दफा पढ़ के सुना देता हूँ, क्योंकि ये पूरा मुनाजरा फिर इस पोस्ट के ऊपर हुआ है। सीरतुल महदी सफा 214 हिस्सा पंजम। बरकत बीबी साहिबा अहलिया हकीम मौलवी रहीम बख्श साहब मरहूम साकना तलवंडी ने बवासन लजना अमानुल्लाह का ध्यान बदरिया तहरीर बयान किया कि एक दिन हजरत आप लेटे हुए थे, यानी मिर्जा कादियानी लेटा हुआ था और मैं पाँव दबा रही थी। कई तरह के फल, लीचियां, केले, इंजीर और खरबूजों में से आपने मुझे बहुत से दिए। मैंने इनको बहुत संभाल कर रखा कि ये बाबरकत फल हैं, इनको मैं घर ले जाऊंगी ताकि सबको थोड़ा थोड़ा बतौर तबरक के दूं। जब मैं जाने लगी तो हुजूर ने अम्मा जान को फरमाया कि बरकत को वाई परनम दे दो, इसके रहमदानी के अंदर, शर्मगाह के अंदर दर्द है। एक्सट्रैक्ट वाई बर्नम लिक्विड एक दुआ रहम की इस्लाह के वास्ते होती है। ये मुझे याद नहीं कि किसने दवा लाकर दी। हजूर ने 10 कतरे डाल दिए। हजूर ने 10 कतरे अपने मुकद्दस हाथों से डाल दिए अंदर, बताया कि 10 कतरे रोज सुबह को पिया करो। मैं घर जाकर पीती रही। ये पोस्ट है, इस पोस्ट पर अब आगे मजीद अब गुफ्तगू होगी। जनाब सुनिए। देखिए, आप अपनी हटदर्मी पे ना जाएं, ठीक है। आपको पता है आप मेरे से 4 दफा शिकस्त खा चुके हैं और बुरी तरह शिकस्त खा चुके हैं। आखिरी दफा वो बहाना लगाया गया, इमरान कालू बैठा, मैंने उसके साथ बात कर दी, भाग भाग के उधर जा रहे थे, मैं पकड़ रहा था। ये आखिरी दफा की बात है। तो उस दिन तो खैर आपकी अल्लाह ताला माफ करे जो धुलाई मेरे से हुई है ना, उसको आप कभी नहीं भूलेंगे। अगर वो याद है तो आप कभी मेरे सामने आएंगे नहीं। तो ये तो मैं कहता हूँ आपने बड़ी हिम्मत कर दी है कि आप 1-2 ऑडियो कर ली हैं। मुझे वैसे आप पे उम्मीद नहीं थी कि आप ये ऑडियो भी करते, मैं सही बताऊँ, लेकिन मैं इसमें कहूँगा कि बड़ी हिम्मत है ये ऑडियो कर ली है। इतना तो कह दिया कि भाई मैं अपने यूट्यूब चैनल पे, क्यों भाई मैं आपका पाबंद हूँ कि मैं वहाँ करूँगा। जो सामने है आसान चीज़ है, मैं तो वहाँ बात करूँगा जहाँ पे सारी दुनिया सुनती है, सारे ग्रुप वाले सुनते हैं। तो आप यहाँ क्यों नहीं करते? यहाँ करें। अच्छा जी, वो कह रहा है, बार बार कह रहा है इधर ही बात करो, इधर ही बात करो। जी मुबशर साहब, हमारे पास आप लोगों के मुशरकीन में से जो आप हैं, आपकी इतनी वीडियो हैं, मैं अगर लगानी शुरू कर दी तो आप भाग जाएंगे, अब नाराज हो जाएंगे। लिहाजा मैं सवाल जवाब की बात कर रहा हूँ, आप सवाल करें। पहला लास्ट टाइम की तरह मैं आपको मौका देता हूँ, यहाँ पे आप सवाल करें, उसका मैं जवाब दूंगा। अच्छा, जब मेरा जवाब खत्म हो जाएगा तो फिर मैं आपसे सवाल करूंगा, आप मेरे सवाल का जवाब देंगे। इसी तरह जब आपका जवाब खत्म हो जाएगा तो साथ ही आप सवाल भी कर सकते हैं मुझसे। तो ये तरीकेकार होगा। आज के दौर में बरेलवियत जो फिरका है, मुशरकीन का फिरका कहलाता है। देवबंदी बरेलवियों को मुशरक कहते हैं, शिया मुशरक कहते हैं, जमात अहमदिया बरेलवियों को मुशरक कहती है। गरज के 3 बड़े जो फिरके हैं वो बरेलवियत को मुशरकीन का फिरका सबर भी कर सकता हूँ मैं, और मैं कहता भी हूँ कि ये मुशरकीन में से हैं लोग। और ज़रा आप मुझे मुशरक की तशरीह कर देंगे ज़रा, अगर आपको। जी यकीन साहब, कोई बात नहीं है, आप ये सवाल आपको मैं कर देता हूँ। तो
آپ جواب دے دیں. یہ ایک سوال ہے میرا کہ یہ مرزا صاحب نے جس خاتون کو کیلے دیے تھے، یہ سیرت المہدی صفحہ 214 حصہ پنجم اور مرزیوں کی حدیث نمبر 1350 کے اندر وہ لکھا ہے. اچھا یہ جو خاتون تھیں مقدس خاتون، یہ اس خاتون کے بارے میں مجھے تھوڑا سا بتائیں، تعارف کروائیں کہ یہ کون تھیں. بس اس خاتون کے بارے آپ نے بتانا. عرفان بات یہ ہے کہ جو بھی نام ہو میں تو یہ ایک عرفان قادیانی مرزئی عرفان ہے، تو وہ اپنی آڈیو ڈیلیٹ کر چکا ہے، تو یہ حکیم راشد صاحب اس کو جناب ٹیگ کر کے جواب دے رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے کوئی وائس تھوڑی سی تبدیل کی ہوئی ہے، 1.5 کے اوپر یہ وائس رکھی ہے تھوڑی سی تیز، تاکہ آڈیو چلے اور یہ مناظرہ جلدی ختم ہو. آپ مجھے وہ جو سکین ہے نا، جو آپ کے پاس ثبوت ہے، آپ وہ ثبوت دے دیں، میں اس عورت کا سارا چٹا بٹا سب نکال کے تو آپ کو دے دوں گا. صرف مجھے وہ ثبوت دے دیں جس کی بنا پہ آپ نے یہ سوال کیا ہے. شکریہ. یہ میں نے پھر بتایا بھی ہے کہ ثبوت یہ ہے، یہ ہے ثبوت. اچھا جی آگے. جی محترم بشیر صاحب، یہ جو بات ہے نا، اوپر تو نام لکھا ہوا ہے، تو آپ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اور وہاں آپ نے اتنی غلط بیان کی ہے کہ کیلا دیا، وہاں کیلے کا نام ضرور آیا ہے. جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ کیلا دیا، وہ جھوٹ آپ نے بولا، بہت بڑا جھوٹ. وہاں سارے پھلوں میں نام اس کا کیلے کا لکھا ہوا ہے. اپنی ذہنیت دیکھیے، آپ نے اس میں سے کیلا لفظ چن کر تو آپ نے اس کو ایک برائی کے ذمے میں برائی کے رنگ دے کر پیش کر دیا، کیلا دیا. حالانکہ یہاں پہ آپ خود جھوٹے ہو گئے ہیں. یہاں پہ اور چیزوں کا پہلا نام ہے لیچیوں کا، ٹھیک ہے، لیچی، سیب، انگور، سب کی چیزوں کا نام ہے پھلوں کے، اور کیلے کا بھی نام ہے. لیکن آپ نے کیوں کیلا چنا؟ کیونکہ آپ نے خود کہا ہاتھ میں پکڑ کر، یہ مدینے کا کیلا ہے، یہ کیلا لینے کا ہے، دینے کا ہے، لینے کا نہیں ہے، دینے کا ہے. آپ میرے پاس ہوتے میں آپ کو کیلا یہ دیتا. یہ آپ کی ویڈیو کتنی چلی تھی، وائرل ہوئی تھی، یاد ہے آپ کو؟ تو آپ کو وہ کیلا اپنا یاد تھا، تو آپ نے اس میں سے، ان پھلوں میں سے کیلے کو ہی چنا، کیونکہ آپ کو کیلا بہت پسند ہے. آپ اکثر کیلے لیتے بھی ہیں اور انجان لوگوں کو آپ کیلے دیتے بھی ہیں، تو لہٰذا یہ جواب ہے اس کا. شکریہ جی. اور نیچے جی یہ جو تحریر ہے، نیچے جس پہ آپ کا انڈیکیٹ لگا ہوا ہے، اوپر آپ کے پھول کی تصویر لگی ہوئی ہے، نیچے والی تحریر، وہ جناب آپ نے اپنے پاس سے تحریر کی ہوئی ہے. میرے سے شرط لگا لیں، یہ کتاب میں اگر ہو تو میں اپنے آپ کو شکست تسلیم کروں گا. کتاب میں سے، ہماری اس اصل کتاب میں سے نکال کے دکھا دیں، سمجھے نا؟ تو آپ کو بہت بڑے جھوٹ بولتے ہیں بشیر صاحب. اپنے جھوٹوں کے اوپر پردہ ڈالنے کی بجائے، یا آپ کو شرمندہ ہونے کی بجائے، اپنا دانستہ طور پہ آپ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں، جھوٹ بولتے جا رہے ہیں، ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے آگے بولتے جا رہے ہیں. پلیز آپ اپنی عقل سے کام لیجئے. جھوٹ کسی پہ باندھنا، اللہ پہ باندھنا جھوٹ، اور قرآن پہ نعوذ باللہ، قرآن کو سامنے رکھ کے اس کے اوپر جھوٹ باندھنا، سیدھا سیدھا انسان جہنم میں جاتا ہے. لو جی شاہ جی، آپ کے سوال کا میں نے جواب دے دیا بشیر صاحب. اب میرا آپ سے سوال ہے یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقۃ الموت، اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح آپ کر دیجیے. شکریہ. یہ میرا سوال ہے آپ سے. یہ حکیم راشد صاحب، جھوٹ تو آپ بول رہے ہیں کہ سیب کا بھی ذکر ہے تو انگور کا بھی ذکر ہے، تو یہاں پہ کہاں پہ لکھا ہے سیب اور انگور؟ تو جھوٹ تو آپ بول رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے تو ابھی کیلے کی یا کیلوں کی بات تو کی نہیں، میں نے تو صرف وہ مقدس خاتون اس کے بارے میں آپ کو پوچھا ہے. تو آپ اتنے سیخ پا ہو گئے ہیں، پریشان ہو گئے ہیں، تو میں تو وہ صرف پوچھ رہا تھا کہ وہ جو مقدس خاتون تھی، آیا اس کا وہ، میں تعارف اس لیے پوچھ رہا تھا کہ آپ کا اس کے ساتھ کوئی تعلق تھا کہ نہیں، کیونکہ آپ قادیانی مرزئی ہیں. تو یہ خاتون بھی مقدس خاتون جس کو کیلے دیے تھے مرزا جی نے، اور 2 قطرے بھی اس کے رحمدانی کے اندر، شرمگاہ کے اندر ڈالے تھے، تو وہ جناب وہ مقدس خاتون جس نے کیلوں کو سنبھال کے رکھ لیا تھا، اس کا آپ کے ساتھ بھی کوئی تعلق ہے کہ نہیں؟ کوئی آپ کی دادی نانی لگتی تھی کہ نہیں؟ تو میں تو تعارف اس لیے پوچھ رہا ہوں. تو آپ آ گئے ہیں کیلوں کی طرف، کیونکہ اصل میں آپ کے مرزا جی وہ کیلے دیتے بھی تھے اور لیتے بھی تھے. تو اب آپ کو تو ٹینشن پڑ جانی ہے. تو وہ جو مدینے کا کیلا تھا یا قادیان کا کیلا، تو یہ تو اب آپ نے خود ہی دیکھنا ہے. کیلا تو پھر کیلا ہی ہوتا ہے نا جی. اچھا یہاں پر
میں نے کیلا نہیں، کیلے کیلے یہاں بات ہو رہی ہے، ایک کیلا نہیں تھا، وہ کیلے تھے، ٹھیک ہے. تو بہرحال ابھی کیلوں کے اوپر بات نہیں ہم کر رہے، بات تو وہ مقدس خاتون کی ہو رہی ہے. وہ بتائیں وہ آپ کی کیا لگتی تھی؟ اور ایک اور آپ کو بتا دوں مرشد صاحب، آپ کے جتنے چیلے تھے وہ سب بھاگے ہیں، اور میں ان کو یہی کہتا رہا ہوں اپنے استاد کو، مفتی صاحب کو لاؤ میرے سامنے، میں دیکھوں گا وہ کیسے میرے سے بات کر سکتے ہیں. لیکن آپ آئے ہیں تو وہ دوڑ گئے، بلکہ وہ پہلے ہی دوڑ گئے تھے. جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا دوڑ گئے. یہ تو حالت ہے ان کی، قرآن سننے کو گوارا نہیں کرتے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اور ہاں، اوپر سے طاہر القادری نے بھی کہہ دیا اسلام میں کچھ نہیں رہ گیا. کیا اس نے وضاحت سے آپ لوگوں کو خود ہی شرمندہ کر دیا ہے. مبشر صاحب آپ نے وہ اپنی آڈیو ڈیلیٹ کر دیا ہے، بہت چلاکیاں کر رہے ہیں، ورنہ آپ کو پتا تھا کہ میں نے آپ کو وہ آڈیو سنا دینی ہے جس میں آپ نے کیلے کا ذکر کیا ہے. اب پھر آپ نے ایک اور جھوٹ بول دیا ہے کہ آپ نے کیلے کا ذکر ہی نہیں کیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اللہ اکبر اللہ اکبر یا اللہ. یہ کیسے مفتی حضرات ہیں؟ چلو میں یہ نہیں کہتا جھوٹ غلط بیانی کر کے پھر اس کو ڈیلیٹ بھی کر دیتے ہیں اور مانتے نہیں کہ ہم نے کچھ کیا ہے کہ نہیں. جی حکیم اللہ شاہ صاحب، ابھی تو میرے سوال کا جواب تو ہوا نہیں، آپ نے ایک سوال کر بھی دیا ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت کا ترجمہ کیا ہے. ترجمہ چلیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کے سوال کا جواب بھی دے دیتا ہوں. ہر ذی نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. جی حکیم اللہ شاہ صاحب، وہ جو آڈیو ڈیلیٹ کی ہے وہ آپ کے دوسرے محبی عرفان صاحب نے کی ہے، جس کے اندر انہوں نے انکار ہی کر دیا تھا کہ یہ سیرت المہدی کتاب ہماری نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ تم لوگوں مولویوں نے یہ بنائی ہوئی ہے. تو وہ آپ نے ان کو خود کہا تو انہوں نے ڈیلیٹ کر دی ہے. تو بہرحال کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بات کریں اور ایک ایک آڈیو سینڈ کریں. آپ کی آڈیو پہ آڈیو آ رہی ہے، ایک آپ کی آڈیو ایک میری آڈیو، تو یہ طریقہ کار ہے. اب مجھے بتائیں وہ مقدس خاتون کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق ہے کہ نہیں جس نے کیلے لیے تھے مرزا جی سے؟ تو محترم آپ نے خود ہی اس کا نام اوپر لکھ دیا، اب میں آپ کو اس کے بارے میں کیا بتاؤں. اور حوالہ بھی آپ نے نیچے جب ہماری عبارت اپنے پاس سے لکھی ہے. آپ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہہ دیں کہ یہ جو نیچے والی عبارت ہے وہ ہماری کتاب سے لی گئی ہے. آپ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہہ دیں کہ وہ آپ نے ہماری کتاب سے لی ہے، پھر پتہ چل جاتا ہے حقیقت کا کہ کون جھوٹ بول رہا ہے، آپ بول رہے ہیں یا میں بول رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور ایک سے زیادہ 3 پھلوں کے نام ہیں اس میں، اسپیشل کیلے کا ہے ہی نہیں ہے. اگر ہاں اسپیشل جس طرح آپ کیلے کے بارے میں بیان کر رہے ہیں نا، اگر کیلے کا نام ہوتا تو پھر کہا جا سکتا تھا، لیکن اس میں لیچیاں پہلے ذکر آیا. ٹھیک ہے. ابھی میں دوبارہ اس کو آپ کو گروپ میں اسکرین بھیجتا ہوں، سینڈ کرتا ہوں، سارے دوست دیکھ لیں کہ اس میں صرف کیلے کا ہے یا اور بھی پھلوں کے نام ہیں. حکیم اللہ شاہ صاحب، ایک آپ کی آڈیو ایک میری آڈیو، اور آڈیو چھوٹی چھوٹی طرح سینڈ کریں تاکہ سننے میں بھی آسانی رہے اور جواب دینے میں بھی آسانی رہے. میں نیچے والی عبارت، اوپر والی عبارت، ادھر کی عبارت، ادھر کی عبارت کی بات نہیں کر رہا. بات صرف اس مقدس خاتون کی ہو رہی ہے جس نے مرزا جی کے مسیح موعود کے ہاتھوں سے کیلے لیے تھے اور مرزا جی نے ان کو کیلے دیے تھے. تو وہ مقدس خاتون کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق ہے کہ نہیں، میں یہ پوچھ رہا ہوں. آپ بات کہیں اور لے کے جا رہے ہیں، سمجھ آئی کہ نہیں؟ تو آڈیو چھوٹی سینڈ کریں ذرا. جی میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں کہ مبشر صاحب آپ غلط بیانی سے کام نہ لیں. اگر جھوٹ سے آپ کو زیادہ غصہ آتا ہے تو میں غلط بیانی کہتا ہوں، غلط بیانی سے کام نہ لیں. وہاں پہ کہیں نہیں لکھا کہ اس عورت نے کیلے لیے، کہیں نہیں لکھا. آپ لکھا وہ ثابت کر دیں کہ کیلے لیے تو پھر وہ عورت بھی نہیں مانی، وہ اس نے بھی آگے کہا ہے کہ پھل دیے. ٹھیک ہے. تو یہاں آپ ثابت کریں کہ اس میں صرف کیلے کا نام ہے، باقی پھل کا نام نہیں ہے. یا تو پھر آپ کی نظر کمزور ہے، تو یہاں پھر آپ جان بوجھ کر انجان بن رہے ہیں. ٹھیک ہے. شکریہ. اچھا تو وہ کیا اس نے پھینک دیے تھے جب مرزا جی نے کیلے دیے تھے؟ یہ بتا دیں آپ. جی مشر صاحب آپ دیکھ لیں اس میں کیا کچھ ہے. لیچیاں ہیں، خربوزے ہیں، انجیر ہے. ٹھیک ہے. یہ نام بھی ہیں. تو آپ کو میرا خیال نظر آپ کی کمزور ہو گئی ہے. آپ دیکھیں، اینک لگا کے دیکھیں کہ وہاں اور بھی پھل ہیں کہ نہیں ہے.
تو پڑھیں, غور سے پڑھیں کہ انہوں نے آگے کیا لکھا ہے. وہ عورت بیان کر رہی ہے کہ انہوں نے مجھے دیے کیلے, نہیں خالی کیلے نہیں دیے, باقی پھل بھی ہیں. اب باقی پھلوں کا نام لیتے ہوئے کیوں گھبراتے ہیں, کیوں ڈرتے ہیں؟ جو میں نے سوال کیا اس کا جواب تو آپ دے نہیں رہے کہ اس مقدس خاتون کا تعلق آپ کے ساتھ ہے کہ نہیں, اس کا جواب آپ دے ہی نہیں رہے. آپ تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں میرے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں, وہ پتہ نہیں کون سی مقدس خاتون تھی. آپ بتائیں تو صحیح نا, اس کا جواب آپ دے ہی نہیں رہے, ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں. آپ کھینچ کے جان بوجھ کے کیلوں کی طرف لے گئے ہیں. کیلوں کی بات تو میں نے کی نہیں ہے, بات تو صرف مقدس خاتون کی ہو رہی تھی. بل مرضی آپ کی, بار بار آپ کیلے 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 کیلوں لیچیوں کے اوپر بات کرنا چاہ رہے ہیں تو مرضی ہے آپ کی. تو بہرحال اس کا جواب بھی آپ نے نہیں دیا کہ وہ آپ کہہ رہے ہیں نہیں کہ اس خاتون نے کیلے نہیں لیے تھے, تو میں کہہ رہا ہوں نہیں اس نے لیے تھے کیلے. وہ سیرت المہدی کا وہ صفحہ میں نے سینڈ کیا ہے, دیکھ لیں. کیونکہ جب مرزا جی نے اس کو کیلا دیا ہے, یا کیلے سوری ایک کیلا نہیں تھا زیادہ کیلے تھے, تو جب مرزا جی نے کیلے اس کو دیے تو اس نے لیے ہی ہوں گے نا, پھینک تو نہیں دیے ہوں گے نا. بتائیں آپ کہ پھینک دیے تھے اس نے, وہ تو آگے لکھا بھی ہوا ہے کہ اس نے سنبھال کے رکھ لیے. تو وہ تو ابھی میں بعد میں آپ سے پوچھوں گا, ابھی تو بات یہ ہو ہی نہیں رہی. وہ کہاں پہ سنبھال کے رکھے تھے اس نے؟ ٹھیک ہے, اگر آپ اتنا اصرار کر رہے ہیں تو پھر یہ بھی مجھے بتا دیں کہ وہ جو کیلے اس نے پھر سنبھال کے رکھے تھے, وہ یقینی سی بات ہے لیے ہیں اس نے تو سنبھال کے رکھے ہیں نا, ویسے تو نہیں اس نے سنبھال کے رکھے نا. محترم وہاں لکھا ہی نہیں ہے کیلے دیے تھے. کیا عجیب سی بات کر رہے ہیں. آپ کو تحریر پڑھ, کیا تو اردو پڑھنی نہیں آتی, آپ غور سے پڑھیے. میں کہہ رہا ہوں دوبارہ پڑھیے, غور سے پڑھیے. اس میں یہ وہ عورت کہہ ہی نہیں رہی کہ مجھے کیلے دیے, اور وہ عورت کہہ رہی کہ مجھے پھل دیے, کئی طرح کے پھل. ٹھیک ہے, اس میں کیلے کا نام ضرور ہے لیکن لکھا کئی طرح کے پھل دیے. اب اس کے علاوہ کوئی اور الفاظ ہیں تو مجھے بتائیے. صرف کیلے کا لفظ نہیں ہے کہ کیلے دیے, کئی طرح کے پھل دیے, جس میں وہ لکھی ہیں آگے لیچیاں, وہ اپنا انجیر اور خربوزہ, اور اس طرح کا ایک اور پھل ہے اس کا ابھی یاد نہیں آ رہا ذہن میں کیونکہ میں اوپر سے دیکھ نہیں کر رہا آڈیو. پر 3-4 پھل ہیں, کیلا بیچ میں جس میں ربڑا ڈالا ہوا ہے. تو اب آپ اپنے کیلے کی بات کریں, آپ نے جو یہ مدینے کا کیلا ہے کہ کیلا لینے کا نہیں دینے کا ہے, کیوں آپ کیلے زیادہ ضرور زیادہ ہی دیتے ہیں کچھ لوگوں کو. اس کیلے کی آپ بات کریں جس کی ڈیوٹی آپ نے لی ہوئی تھی, ذمہ داری, لوگوں کو کیلے دے رہے تھے. مدینے کا کیلا اتنا بڑا. جی مبشر صاحب, پہلے آپ ثابت کریں کہ انہوں نے کیلے صرف دیے تھے, یہ ثابت کریں. اس تحریر میں یہ نہیں لکھا گیا کہ انہوں نے مرزا صاحب نے کیلے دیے. آپ غلط بیانی سے پھر بار بار غلط بیانی کر رہے ہیں. انہوں نے کیلے دیے, کیوں غلط بیانی کر رہے ہیں؟ آپ کو کیا ملتا ہے جھوٹ بولنے میں؟ انتہائی افسوس کی بات ہے کہ آپ کو اردو پڑھنی نہیں آتی, یا اردو لکھے آپ کو سمجھ میں نہیں آتی. جی میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, سیدھی سی بات, میرے ساتھ. آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں نا, میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں, نہ میں اس کو جانتا ہوں, نہ میں نے نام پہلی دفعہ سنا ہے. ٹھیک ہے, پہلی دفعہ پڑھا ہے. باقی نہ میری ان کے ساتھ رشتہ داری ہے, نہ مجھے پتا ہے. اوکے, جواب دے دیا میں نے. باقی رہی کیلے والی بات, وہ بھی آپ کی جھوٹ ہے کہ حضرت مرزا غلام صاحب علیہ السلام نے کیلے اس عورت کو نہیں دیے. وہ عورت خود کہہ رہی ہے کہ کئی طرح کے پھل دیے انہوں نے اس عورت نے کیلے کا نام بھی نہیں لیا. لکھنے میں کیلا آ رہا ہے لیکن بولنے میں نہیں آتا. آپ سمجھے نا؟ حکیم شاہ صاحب, وہ میرے بھائی کیا ہو گیا آپ کو بار بار کیلے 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 کیلے؟ وہ کیلوں کی تو بات نہیں میں کر رہا مجھے. چلو آپ ذرا جلدی جلدی بتا دیں کہ یہ خاتون, یہ جو کڑی تھی, یہ لڑکی تھی, یہ جو لجنا تھی, یہ آپ کی کیا لگتی تھی؟ چلو جٹ کی زبان سے, سیدھی سادی زبان میں پوچھنا پیا, تھوڑی کچھ لگتی سی کہ نہیں, بس اتنا پوچھا میں نے میرے بھائی. آپ بار بار کیلوں کو بیچ میں گھسیڑ رہے ہیں اور لیچیوں کو, پھلوں کو گھسیڑ رہے ہیں. ابھی کیلوں کو نکال کے باہر تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیں, وہ بعد میں اس کو اندر باہر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, پہلے مجھے بتا دیں وہ مقدس خاتون جس کو مرزا جی نے کیلے دیے اور لیچیاں اور پھل دیے اور اس نے سنبھال کے پھر رکھ لیے, وہ آپ کی کچھ لگتی ہے کہ نہیں؟ ہاں بشر صاحب, آپ ایک اپنے جھوٹ پہ اڑ چکے ہیں, لیکن مجھے امید ہے کہ میں آپ کو اس جھوٹ سے اکھاڑ دوں گا. ہم نے بڑے بڑے پہاڑوں کو اکھاڑ دیا ہے, آپ کیا چیز ہیں؟ اور یہ میں اب آپ کو آخری دفعہ بتا رہا ہوں کہ وہاں صرف کیلے کا ذکر نہیں ہے. آپ بار بار کیلے کیلے لگا رکھے ہیں, کیلوں کا ذکر ہے ہی نہیں ہے. وہ خاتون, مقدس خاتون, یہ کہہ رہی ہے آپ نے کئی طرح کے مجھے پھل دیے, مثال کے طور پہ لیچیاں, خربوزے, انجیر, کیلے, یہ چیزیں. اچھا اب یہ مجھے بتائیں
نہ تو کیلا جو ہے پھل شروع میں آ رہا ہے نہ ہی آخر پہ آ رہا ہے، جو آپ نے اتنا اس پہ زور دے رکھا ہے. شکریہ، آپ سمجھے اس بات کو. چلے ٹھیک ہو گیا، آپ کا جواب آ گیا کہ آپ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. تو پھر تو آپ کا مرزا جی سے بھی کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوگا. بھائی مرزا جی تو آپ ایک طرف سے نبی مانتے ہیں، رسول مانتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا مانتے ہیں، ٹھیک ہے، علم خاکی بھی مانتے ہیں، بشر کی جائے نفرت بھی مانتے ہیں. تو سب کچھ جب مرزا جی کو آپ مان رہے ہیں تو ان سے تعلق رکھنے والی چیزوں سے آپ انکار کر رہے ہیں کہ نہیں ان سے تعلق رکھنے والی جو چیزیں تھیں ان سے بھی ہم انکار کرتے ہیں. بات نہیں تو سمجھ آئی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اتنے پیار سے منجی کے اوپر بٹھا کے، چارپائی کے اوپر بٹھا کے، لٹا کے نہیں، لٹا کے نہیں، نہ یہ جھوٹ ہو جائے گا، بٹھا کے چارپائی پہ بٹھا کے خود مرزا جی لیٹے ہوئے ہیں اور وہ بیٹھی ہوئی ہے. اس کو وہ کیلے پھل لیچیاں دے رہے ہیں اور وہ بڑے احترام سے سنبھال کے رکھ رہی ہے. تو اتنی مقدس خاتون کہ جس کا اتنا احترام کیا مرزا جی نے، رات کو اس کو کیلے بھی دے رہے ہیں، اس نے سنبھال کے بھی رکھ لیے ہیں، پھر اپنی شرمگاہ کا وہ تذکرہ کر رہی ہے، رحم دانی کے اندر 2 قطرے بھی وہ ڈال رہے ہیں وائی برنم کے. تو وہ بتا رہی ہے کہ مجھے حضرت مسیح موعود صاحب یہاں پہ درد ہوتی ہے. تو حضرت مسیح موعود پوچھتے ہیں کہ کہاں پہ درد ہوتی ہے؟ تو وہ پھر بتاتی ہے یہاں پہ ہوتی ہے. تو پھر وہ قطرے بھی ڈالتے ہیں. تو اتنی مقدس خاتون آپ کہتے ہیں میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے. بڑی عجیب سی بات کریں آپ کیلوں کی طرف آتے ہیں. اب آپ سے یہ میرا سوال ہے کہ وہ جو کیلے اس نے سنبھال کے رکھے تھے وہ کہاں پر سنبھال کے رکھے تھے، کس جگہ پہ؟ یہ مجھے بتائیے کہ عبد القادر جیلانی آپ کے کیا لگتے ہیں، یا خادم حسین رضوی آپ کا کیا لگتے تھا، یا احمد رضا بریلوی آپ کے کیا لگتے تھے. ٹھیک ہے، میں تھے اس لیے کہ وہ بیچارے مر گئے. تو آپ مجھے اس عورت کا پوچھ رہے ہیں جس کا مجھے پتہ نہیں ہے. میں نے اوپر بیان دے دیا ہے کہ میں اس کو نہیں جانتا، میری کچھ نہیں لگتی، بس ختم. جی مبشر صاحب، نہ میں ان کو رسول مانتا ہوں نہ میں ان کو نبی مانتا ہوں. یہ میں نے پوری اپنی جماعت کو بھی کہہ دیا ہے اور پوری غیرم دی سارے جیسے بھی اونچے نیچے طبقے کے ہیں بائیں بائیں رہنے والے جو سب کو میں نے بتایا ہوا تھا میں نبی ان کو نہیں مانتا، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ امام مہدی سچا ہے، تو بس میں ان کو امام مہدی مانتا ہوں. آگے ایسے نبی اگر بات کرنی ہے تو کسی اور سے کرے، ایسے امام مہدی کرنی ہے تو میرے سے کرے. اچھا، جو میں نے آپ کو بتایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت، اس کا ترجمہ کو آپ نے بتا دیا. اس پہ تشریح کریں ذرا. شکریہ. اللہ تعالیٰ یہ قرآن مجید میں کیوں یہ بھیجتا ہے، ایسی آیت کیوں بھیجی تھی؟ جی یہ خاتم صاحب رضوی ارگوس پاک اور یہ سارے بابے ہیں، میرے بابے ہیں، بزرگ ہیں، میرے مقدس ہستی ہیں میری. یہ تو کوئی موضوع ہی نہیں ہے. ہاں جی، سوال گندم جواب چنا، میں کچھ اور پوچھ رہا ہوں، آپ مجھے کچھ اور بتا رہے ہیں. بات تو میں نے سوال یہ کیا کہ وہ جو کیلے حضرت جی نے دیے تھے مسیح موعود صاحب نے اس مقدس خاتون کو جس کا آپ کے ساتھ تو کوئی تعلق واسطہ ہے نہیں، تو وہ کیلے اس نے سنبھال کے رکھ لیے تھے. وہ آگے لکھا ہوا ہے، غور سے پڑھیں ذرا عبارت. اس نے سنبھال کے رکھ لیے، وہ کہاں پہ سنبھالے تھے؟ یہ سوال میرا سمجھ لیں، پہلے سوال سمجھ لیں پھر جواب دینے میں آسانی رہے گی. یہ یہاں پر تو آپ نے موضوع چینج کر دی ہے. یہ آپ یار بالکل موضوع تبدیل ہو گیا. اب چلو جی آپ مرزا قادیانی کو نبی اور رسول نہیں مانتے، حالانکہ مرزا غلام قادیانی نے پوری کتابیں لکھی ہیں کہ میں نبی ہوں، میں رسول ہوں. ایک غلطی کا دلہ اٹھا کے دیکھ لیں، پوری کتاب اسی مدعے کے اوپر ہے کہ میں نبی اور رسول ہوں. ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں نہیں میں مرزا کو نبی اور رسول نہیں مانتا. اب آپ کی بات سچی ہے یا مرزا قادیانی کی سچی ہے، آپ بتا دیں. دوسری بات یہاں پر یہ ایک موضوع آپ نے چھیڑ دیا جی مجھ سے امام مہدی کے موضوع پہ بات کرو. مطلب یہ کہ آپ مرزا قادیانی کو امام مہدی مانتے ہیں، تو آپ مجھے بتا دیں پھر امام مہدی اگر مانتے ہیں تو امام مہدی کا ثبوت کہاں پر ہے؟ آیا قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے؟ اگر قرآن میں ہے تو وہ قرآن کی آیت پیش کر دیں، اگر حدیث میں ہے تو وہ حدیث پیش کر دیں. چلیں بات شروع کریں. جی مبشر صاحب، وہ آپ کا تو وہ حساب ہے میں کمبل کو چھوڑتا ہوں، کمبل مجھے نہیں چھوڑتا. آپ کے اپنے دماغ میں کیلا کھبا ہوا ہے، وہ والا مدینے والا کیلا، تو اس لیے آپ کو چاروں طرف کیلے کیلے نظر آتے ہیں، وہ بھی لمبے لمبے، چھوٹے نہیں. تو آپ نے اپنے کیلے اپنے ہاتھ سے کیلا ہلا رہے ہیں، اوپر نیچے کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں کہ یہ وہی اس کی اس سے مشابت ہے جو آپ کے پاس بھی ہے، سارے مردوں کے پاس ہوتا ہے. آپ اس کو یہ ثابت کر رہے تھے کہ یہ میرا کیلا ہے. اچھا، وہ کیلا کہاں گیا ہے مجھے یہ بتائیے. وہ ابھی آپ نے مدینے کا کیلا سنبھال کے رکھا ہے کہ نہیں، جس پہ سے آپ کی جان مشکل سے بچی تھی، ورنہ گجرانوالہ کے اندر آپ کو انہوں نے جان سے مار دینا تھا. اور وہ ویڈیو میرے پاس ابھی ہے، اگر کہتے ہیں تو میں وہ لگا دوں ویڈیو جس میں آپ کی دھلائی ہو رہی تھی.
अगर पुलिस ना बचाती तो आपको तो मार देना था जान से उन्होंने, आपके ही हवारियों ने, आपके ही दोस्तों ने। तो आप जब दूसरों पे इल्जाम लगाते हैं अपने आप को भी देख लिया करें। शुक्रिया। देखिए यहाँ से तो आपकी और मेरी बात बनती नहीं है। मैंने आपको पहले कहा कि मुनाजरा नहीं, सवाल जवाब, ठीक है। मैं मुनाजरा नहीं, मैं आपको सवाल जवाब में शिकस्त दूंगा इंशाल्लाह ताला। आप मेरे सवाल का आपने अभी तक जवाब नहीं दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, इस पे तशरीह का। हाँ जी, मैंने आपके सवाल का मुकम्मल जवाब दे दिया है। अब जरा मेरे सवाल का जवाब दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, इसकी तशरीह करो, तर्जुमा और तशरीह दोबारा करो। और मैंने कोई मौजू नहीं चुना, ना ना ना, कोई सवाल जवाब, एक सवाल आपका एक सवाल मेरा है, वो मैं उसी पे कायम हूँ, वही होना चाहिए। शुक्रिया जी। वो लंबे लंबे केले, तो वो मुझे बता दें कादियान के जो केले थे वो लंबे थे कि वो छोटे थे, जो मिर्जा जी ने वो मुकद्दस खातून को दिए थे और उसने संभाल के रख लिए थे? हैं? अभी तो मैंने ये उसके बारे में बड़ा कुछ पूछना था, आपने मौजूद तब्दील कर दी है। तो बहरहाल केलों के ऊपर ही आप रह रहे हैं तो बेहतर है। मैं तो ये सब ये चाह रहा हूँ कि आप उसी केलों के ऊपर ही रहें। वो बताएं मुझे जरा, मिर्जा जी ने जो केले दिए थे वो लंबे लंबे थे छोटे छोटे थे? 1 फुट का तो होगा, क्योंकि कादियान का मुकद्दस केला था मिर्जा जी का। हाँ जी, मिर्जा जी ने केले, बल्कि केला नहीं था, केले थे, वो दिए उसको, उसने संभाल के आगे से रख लिए। और वो जगह भी तो बताए ना किस जगह पे संभाल के रखे। अब केलों पर ही रहिएगा। अब बंदरों की तरह इधर उधर मौजू बदलेंगे तो काम खराब हो जाएगा। कभी आप इधर जा रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं। जी। जो आपने केला पकड़ के केले को हुशारी दिला रहे थे, पहले उसका तो इंसाफ कर लें। आपका वो केला जो था आपकी तो जानलेवा साबित हो रहा था, है? मदीने का केला। अब दोबारा तो आपने जिंदगी भर नहीं करेंगे वो वीडियो, मदीने का केला। मदीना का केला लंबा होता है, बड़ा है ना, आपने ये आपके अल्फाज है, ठीक है ना। शुक्रिया जी जनाब, कुल्लू नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत के बारे में मैंने आपको बता दिया। तशरीह आपने करनी है कि मैंने करनी है? तशरीह करें। तशरीह यही है कि हर जी जान ने मौत का जायका चखना है। वो किसी एक मौजू पर तो रहे आप। आपका मौजू नहीं मुझे समझ आ रहा। कभी जी नहीं मैं मिर्ज़ा कादियानी को नबी रसूल नहीं मानता, अब ये एक अलग मौजू है। मैं जी इमाम मेहदी मानता हूँ, ये एक अलग मौजू है। इमाम मेहदी के बारे में मैंने आपसे सवाल किया कि कौन सी जगह पे लिखा हुआ है, उसका आपने कोई जवाब दिया नहीं है। तो भाई आप किधर कभी केलों पर चले जाते हैं, कभी आप, मैंने वो मुकद्दस खातून का पूछा था उधर से भाग गए आप, और ऊपर से मुझे कहते जा रहे हैं कि किस दे दी। यार क्या है आप, कैसे मुरब्बी हैं आप? मर्जियों के मुरब्बी ऐसे होते हैं। आप कह रहे नहीं मैं मुनाजरा नहीं कर रहा, सवाल जवाब कर रहा हूँ। भाई जो भी कर रहे हैं आप जवाब तो दें कम से कम। तो कोई मौजूद तो मुझे बताएं पहले, आप लिखें नीचे कि हमारी गुफ्तगू का मौजू ये है, नीचे लिख दें आप, ताकि मैं भी पाबंद रहूं और आप भी पाबंद रहे, उसी मौजू पर हम बात करें। मौजू नीचे लिखिएगा आप। चलो जी अजीम साहब, आप केलों पर ही रहे, ठीक है। अभी तो ये मौजू आपका हो गया, बार बार केला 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 कर रहे हैं, तो बाद में केलों पर ही रहे ना जी, ठीक है। वो इसी पर ही बात करते हैं। अभी तो हिलना नहीं है। मैंने नहीं कोई किसी और कोई सवाल का जवाब नहीं, कुछ भी नहीं। अच्छा जी आ जाए, फिर इधर आ जाए, आ जाओ इधर, नेड़े हो जाओ जरा। अच्छा मुझे ये बताएं, मिर्जा जी ने जब उसको केले दिए और रहमदानी का उसने वो बात कर रही थी कि मेरी जो शर्मगाह है उसके अंदर दर्द होती है, तकलीफ होती है, और उसने संभाल के रखे थे। मुझे बताइए, ये इबारत ये बता रही है कि लगता है कि ये केले उसने उससे शर्मगाह के अंदर संभाले थे, क्या ऐसा है कि नहीं? ये मुझे बताइए जरा, जल्दी जल्दी बताइए। लो जी बस गेम ओवर हो गई है। मुरब्बी जी दौड़ गए, बस यहाँ तक आखिर था। तो कादियानी मरज़ई मुरब्बी हकीम राशिद और कादियानी मरज़ई मुरब्बी इरफान मुरब्बी तो वो अपने मैसेज भी डिलीट कर रहा है, ये आप देख रहे हैं, सारे मैसेज उसे डिलीट कर दिए और अब टाइपिंग के ऊपर आ गया ये, ठीक है जी। तो बस दौड़ गए, बड़ी खप डाली हुई थी इन मुरब्बियों ने। और चलें जी अब वापस आते हैं। अल्लाह अकबर, जाहिर साहब आए, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, कैसे हैं उस्ताद मोहतरम? जी अल्लाह का शुक्र है जी। जी फरमाइए जी, नमाज का टाइम है तो जल्दी जल्दी थोड़ा थोड़ा टाइम ले लें तो जी। जी सर, इसका तो मुझे समझ नहीं आ रही है, बस केला केला किए जा रहा था, मुझे तो कहानी समझ ही नहीं आई इसकी। हाँ यही होता है, मरज़इयों का कब समझ आती है, मरज़इयों की कुछ समझ ही नहीं आती। ये मौजू एक शुरू करते हैं, उस एक मौजू के तहत 50 मौजू मजीद बीच में से निकाल लेते हैं ताकि खलते मबस हो जाए, बात ही समझ में ना आए और बंदे इधर उधर ही दौड़ते रहे। जी जी सर, वो मैंने आपकी वीडियो देखी थी, वो जिसमें आपने कादियानी को मुसलमान किया, अभी कलमा पढ़ाया था, माशाल्लाह बड़ी अच्छी वीडियो है।
बड़ा अच्छा जो है ना आपने उसको एक्सप्लेन किया चीज़ें। अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा मज़ा आता है इस तरह की चीज़ें देखने में ना, पता चलती हैं चीज़ें। हमें तो कई चीज़ें पता ही नहीं होती ये चीज़ें हैं भी या नहीं। आप बड़ी अच्छे तरीके से जब एक्सप्लेन करते हैं तो माशाल्लाह बड़े जो है ना चीज़ें समझ आ जाती हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। ज़ाहिर भाई बहुत शुक्रिया। कोई सवाल अगर है तो कर लें, फिर नमाज का टाइम है, और भी कॉलर हैं उनकी भी कर लें। नहीं, नहीं सर, बड़ा शुक्रिया सर। ओके सर, अल्लाह हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। परवाज़ भाई आए हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। परवाज़ भाई बोलिए, अस्सलाम वालेकुम। परवाज़ भाई का लगता है नेट का कोई इशू है। चलें जी, बहुत शुक्रिया। ये डिबेट हुई और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने इतना बेशर्म इंसान था कि वो अपनी मुरीदनियों से एक तो खिदमत लिया करता था, हाँ जी, और खिदमत भी फिर ऐसी कि जनाब बेशर्म इंसान उनको अपनी चारपाई पे बिठा के, लटा के नहीं, बिठा के उनको जनाब केले देता है, हाँ जी, और वो फिर बेशर्म खवातीन, वो जो लड़कियां थी, लजनें थी, लजनात, वो संभाल लेती थी। बाबरकत केले, ये फल हैं, थोड़ा थोड़ा करके मैं दूंगी, तबरक है। फिर ऊपर से वो बेशर्म खातून और बेशर्म ये मसीह मऊद मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी उसकी रहमदानी की किस्से और कहानियां सुनता है, और वो पाँव दबा रही होती है, तो जनाब उसको वो वाई बर्नम के 10 कतरे डाल देता है, 10 कतरे हजूर डाल देते हैं। तो ये हालात देख लें इस बेशर्म इंसान के, जिसको कादियानी मदई अपना नबी, रसूल, इमाम, मेहदी, मुजद्दद, बशर की जाए नफरत, गंडोया और पता नहीं क्या क्या बला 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 समझते हैं। ये है कादियानी मर्जियों का नबी, हाँ जी। जो पुठे कम थे मिर्जे कादियानी के, कोई भी इंसान के बच्चों वाला उसके अंदर काम नहीं था। तो मजीद कॉलर भी आए हैं, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन आए? इस्लामुल्लाह साहब आए हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। उस्ताद मोहतरम आवाज आ रही है? आवाज आ रही है, जल्दी कर लें, 2 मिनट रह जी गए हैं भाई। जी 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 जी। ये हकीम राशिद अभी थोड़ी देर पहले वो बता रहा था मुकद्दस खातून को तबर्रक के मुतल्लक, हालांकि ये खुद वो आदमी है जो हाथ डाल के तबर्रक लिया करता था मिर्जा कादियानी से। हाँ यार, ये बड़ी हाथ डाल के लेने वाला शख्स है। और वो केला भी केला तो बहुत छोटी बात है, जो हाँ मदीने वाला केला वो तो बहुत छोटी बात है। ये तो हाथ डाल के ले लिया करता था केला। ये ऑडियो मैं जरा सुना दूं लोगों को, अगर जी आप जी जी इजाजत दें। बिल्कुल सुनाएं। ये केला तबरक कैसे लेता था, इसी तरह ये औरत ने भी लिए थे। ये नहीं, हाथ तबरक जो मिर्जा जी की गांड के अंदर, हाँ ये जी सुन हाँ ले। जी, वो बिल्कुल मिर्जा जी की दुबर में हाथ डाल के ये केला ये तबरक लिया करता था। वो औरत को तबरक इसी तरह मिर्जा दिया करता था। ये सुनिएगा जी। आप भी तो हाथ डाल के तबरक लेने की कोशिश कर रहे हो ना? तुम क्यों लेने की कोशिश कर रहे हो? तुम्हें क्या तकलीफ है? बताओ मुझे। है और तुमने भी तबरक ऐसे लेना है? क्या तुम यही चाहते हो? तुम तो मैंने पहले कहा है एक विरासत आप भी तो हाथ डाल के तबरक लेने की कोशिश कर रहे हो ना? तुम क्यों लेने की कोशिश कर रहे हो? तुम्हें क्या तकलीफ है? बताओ मुझे। है और तुमने भी तबरक ऐसे लेना है? क्या तुम यही चाहते हो? तुम तो अच्छा, एक और ऑडियो आई जा रही है गालियों वाली, ये भी सुन लेते। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੁਆੜੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨੇ ਕੁਆੜੇ, समझे ना?
तू कट कुआड़ी तो मैं करना कुआड़ा, तो फिर उठे मैदान च लग जाएगा पता केड़ा पैंट चुदकड़ी करता है और केड़ा मां चुदकड़ी करता है। समझे कि नहीं समझा? तेरा नाम है की रखा है कि आपकी तो अब मिर्जा साहब की गान में हाथ डाल के तुम्हारे को लेने की कोशिश कर रहे हो ना, तुम क्यों लेने की कोशिश कर रहे हो? तुम्हें क्या तकलीफ है बताओ मुझे, है? अगर तुमने भी तुम्हारा को ऐसे लेना है क्या तुम यही चाहते हो? तुम तो रख लो। मैंने पहले कहा है कि एक विरासत रिलीज अनपढ़ चाहे लोगों की तरफ मत बोलो, कोई बंदे वाली बात करो, मर्द वाली बात करो, कमियों वाली बातें मत करो। अगर तुम्हें मैंने मौका दिया है तुम्हारे साथ बात करना, आपकी तो मिर्जा साहब की बात में हाथ डाल के तुम्हारे को लेने की कोशिश कर रहे हो यार। अच्छा इस्लामुल्लाह साहब ये देख लें, मरज़ई वक्त आने पे मिर्ज़ा कादियानी को भी माफ नहीं करते, उसको भी गालियां निकालनी शुरू कर देते हैं। जी ये बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह ये आप गौर करें, ये खुद कर सकते हैं सब कुछ, यानी खुद मिर्जा के साथ हर तरह का काम करते हैं, वक्त आने पे उससे पीछे हट जाते हैं। अच्छा ये वो लोग हैं, देखिए कितनी गलाजत इसने बकी है। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि हम बड़े बाअखलाक लोग हैं। ये वो लोग जो अपने आप को बाअखलाक कहते हैं, और जुबान चेक कर लें इनकी और इसकी हरकतें। और फिर ये भी कहते हैं लव फॉर ऑल हेटेड फॉर नन। हाँ जी, जो हर चीज को ना बड़ी स्ट्रीम पे वो हाइट पे ले जाते हैं ऊपर के, ये सिर्फ हम में ही है, और हालांकि उसके बिल्कुल मुतजाद होती है, यानी कि जहालत के बराबर अखलाक होता है, ये अखलाक कहते हैं उसके बराबर जो जहालत में चले जाते हैं, ये जाहिल लोग हैं। अच्छा अब स्ट्रीम में ये जार ये कर रहा था कि ये सिर्फ हमारा हक है कि हम हाथ डाल के लें, हम ले सकते हैं, आप लोगों को क्यों तकलीफ है, आप क्यों करते हैं? ऐसे ही ये बिल्कुल गलीज गंदे लोग हैं। शुक्रिया, अभी नमाज का भी शुक्रिया उस्ताद, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।